بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ناظرین, ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے رمضان, نیکیوں کا موسم بہار. ہم سب جانتے ہیں کہ جو پھول موسم بہار میں کھلتے ہیں وہ عام طور پر نہیں کھلا کرتے, اگرچہ سال بھر سبزہ کسی نہ کسی شکل میں موجود ہوتا ہے, پھول بھی مل جاتے ہیں, لیکن پھولوں کا جو منظر موسم بہار میں ہوتا ہے وہ عام طور پر دیکھنے میں نہیں آتا. اسی طرح ہم سال بھر کسی نہ کسی شکل میں نیکی کا کوئی نہ کوئی کام کرتے رہتے ہیں, لیکن جو موقع رمضان المبارک میں نیکیوں کا ملتا ہے اور جس طرح نیکیوں کے لیے فضا سازگار ہوتی ہے وہ عام دنوں میں کم ہی ہوتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ذاتی طور پر بھی ہم روزے کی برکات سے مستفید ہو رہے ہوتے ہیں. ہمارے اپنے اندر روزے کا ایک ایسا احساس ہوتا ہے جو نیکی کی طرف رغبت دلاتا ہے. پھر اسی طرح پورے معاشرے کے اندر اجتماعی طور پر نیکی کی ایک روح نظر آتی ہے جب تمام لوگ روزے سے ہوتے ہیں. سب کے اندر مل جل کر نیکی کرنے کا احساس ہوتا ہے تو اس میں ہر شخص دوسرے کو مدد دے رہا ہوتا ہے, ہر شخص دوسرے کے لیے ماحول سازگار کر رہا ہوتا ہے. اس لیے اس موقع سے خوب خوب فائدہ اٹھانا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی پکارنے والا ہر روز پکار پکارتا ہے, یا باغی الخیر اقبل, اے خیر کے چاہنے والے, اے خیر کی تلاش کرنے والے, اے بھلائیوں کے طلبگار, آگے بڑھ. رمضان اللہ کی طرف بڑھنے, نیکیوں میں دوڑ لگانے, خیر کے کاموں میں سبقت کرنے کا ایک بہترین موقع ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ اس مہینے میں ہم نیکی کے کیسے کیسے کام کر سکتے ہیں. ایک بات اس سلسلے میں یاد رہے کہ نیکی کا کوئی بھی کام, خواہ وہ کیسا بھی کیوں نہ ہو, خواہ وہ کتنا بھی چھوٹا ہو, اسے کبھی بھی حقیر نہیں سمجھنا چاہیے. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تحتقرن من المعروف شیئا, چھوٹی سی نیکی کو بھی حقیر نہ جانو, چھوٹی نیکی کو بھی چھوٹا نہ سمجھو. اس لیے کوئی بھی نیکی کا موقع ہو, کوئی بھی کام ہو, اس میں شوق اور ذوق کے ساتھ آگے ہی بڑھتے رہنا چاہیے. عام نیکیوں میں ذکر الہی, اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر کا ورد کرتے رہنا, اسی طرح درود شریف کی کثرت. اگر لمبا درود شریف نہ بھی پڑھ سکیں تو اتنا کہنا, اللہم صلی علی محمد یا صلی اللہ علیہ وسلم, یا اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. اس کا ذکر آسانی سے کیا جا سکتا ہے. پھر اسی طرح قرآن پاک کی تلاوت, اگر کچھ حصہ زبانی یاد ہو تو اس کو دہراتے رہنا. نمازوں میں فرائض کے علاوہ نوافل کی طرف توجہ رکھنا, طہارت کا خاص اہتمام کرنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے مسواک کی کثرت, عام دنوں میں بھی لیکن خصوصاً رمضان میں. اور ویسے بھی آپ جانتے ہیں کہ مسواک کے ساتھ پڑھی جانے والی نماز مسواک کے بغیر پڑھی جانے والی نماز پر 70 گنا زیادہ فضیلت رکھتی ہے, یعنی اس کا اجر اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسانوں کے ساتھ معاملات کرتے وقت خوش اخلاقی کا ثبوت, سلام کرنے میں پہل,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں میں اللہ کے قریب تر وہ شخص ہے جو لوگوں کو سلام کرنے کی ابتدا کرے۔ ایک معمولی سا کام ہے، لیکن آپ ابتدا کر کے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر لیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بعض اوقات گھر سے صرف اس غرض سے نکل جایا کرتے تھے کہ راستے میں جو بھی ملے گا اس کو سلام کر لوں گا اور اس طرح نیکیوں میں اضافہ ہوگا۔ اسی طرح چونکہ یہ مہینہ ہمدردی و غمخاری کا ہے، دوسروں کے کام آنے کا ہے، تو ایسے لوگ جو بیمار ہوں ان کی عیادت کا خاص طور پر اہتمام۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جو کوئی مسلمان صبح کے وقت کسی دوسرے کی عیادت کو جاتا ہے، یعنی بیمار شخص کی، تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے خیر کرتے ہیں۔ ایک معمولی سا عمل آپ کے درجات میں کتنے اضافے کا سبب بن سکتا ہے۔ ضروری نہیں کہ آپ اپنے رشتہ داروں یا دوستوں وغیرہ کی عیادت کے لیے جائیں ان کی بیماری کی صورت میں، بلکہ آپ کسی ہسپتال میں، کسی کلینک میں جا کر یہ خدمت انجام دے سکتے ہیں اور اجر و ثواب پا سکتے ہیں۔ اور خاص طور پر کسی ایسے شخص کے ساتھ نیکی کرنا جس سے بدلے کی توقع نہ ہو، وہ نیکی کہیں زیادہ بہتر ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے کسی بھائی کے کام میں لگا ہو، اللہ تعالیٰ اس کے کام میں لگ جاتے ہیں، اور جو شخص کسی مسلمان کی کوئی بے چینی دور کر دے، اللہ تعالیٰ اس کے صلے میں قیامت کی بے چینیوں میں سے کوئی بے چینی دور فرما دیں گے۔ وہ دن تو ہوگا ہی تکلیفوں اور پریشانیوں کا، کسی کے کام آنا، کسی کی دلجوئی کرنا، کسی کا غم بانٹنا، کسی کو اچھا مشورہ دینا، کسی کو راہ دکھانا، یہ چھوٹی چھوٹی نیکیوں کے ایسے کام ہیں کہ جن کو آپ آسانی سے کر سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح یتیموں، بیواؤں کی مدد، مسکینوں کی مدد، ضرورت مندوں کے کام آنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی بیوہ یا مسکین کی مدد کرے، وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی طرح ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ آپ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ وہ اس شخص کی طرح ہے جو مسلسل بغیر کسی وقفے کے نماز میں کھڑا ہو، اور اس روزہ دار کی طرح ہے جو کبھی روزہ نہ چھوڑتا ہو۔ اور اگر روزے کی حالت میں آپ مزید یہ نیکی بھی کریں، تو آپ اجر و ثواب کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں آپ کی قدردانی کا عالم کیا ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے، یہ کہہ کر آپ نے اپنی شہادت کی انگلی اور بیچ کی انگلی میں تھوڑا سا فاصلہ رکھ کر اشارہ فرمایا۔ عموماً ہوتا یہ ہے کہ روزے کی حالت میں بھوک کی وجہ سے، بے آرامی کی وجہ سے، بسا اوقات طبیعت میں چڑچڑا پن پیدا ہو جاتا ہے۔ ایسے میں خوش اخلاقی کا ثبوت دینا عام دنوں کی نسبت ذرا مشکل کام ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی شخص رمضان میں شعوری کوشش کے ساتھ خوش اخلاقی کا ثبوت دے، تو اس کے لیے بھی بہت اجر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن مومن بندے کی میزان میں کوئی چیز خوش خلقی سے زیادہ وزنی نہ ہوگی، یعنی سب سے بھاری نیکی انسان کے میزان میں خوش اخلاقی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ فحش گو اور بےہودہ گو شخص کو سخت ناپسند فرماتے ہیں، یعنی ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں۔ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ مومن اپنے حسن اخلاق سے اس شخص کے درجے تک پہنچ جاتا ہے جو روزہ دار ہے اور نماز میں کھڑے رہنے والا ہے، یعنی بڑی بڑی عبادات میں جو ثواب لکھا گیا ہے، وہ خوش اخلاق انسان اپنی خوش اخلاقی کی وجہ سے پا لیتا ہے۔ پھر اسی طرح راستے سے تکلیف دہ چیز کو دور کر دینا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان کی 70 سے اوپر شاخیں ہیں، اور ان میں افضل ترین لا الہ الا اللہ پڑھنا ہے، اور ادنا ترین راستے کی تکلیف کو دور کر دینا ہے۔ اور راستے کی تکلیف سے مراد صرف کسی سڑک سے ہی کوئی چیز ہٹانا نہیں ہے، اس سے مراد کسی بھی جگہ، خواہ آپ اپنے گھر کے اندر ہی کیوں نہ ہو، کوئی ایسی چیز جو آپ کو خود چلنے میں یا گھر کے کسی فرد کو، عموماً بزرگوں کو یا بچوں کو چلنے میں تکلیف دے رہی ہو، یا راستے میں رکاوٹ بن رہی ہو، یا کوئی چھلکے وغیرہ ہوں جو پھسلن کا سبب بن سکتے ہوں، ایسی چیزوں کو معمولی کوشش کے ساتھ راستے سے ہٹایا جا سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، راستے سے گندگی دور کر دو تو یہ بھی صدقہ ہے۔ بعض اوقات لوگ راستوں میں کوڑا کرکٹ پھینک دیتے ہیں،
تو ان چیزوں کا بھی اہتمام کرنا ایک نیکی ہے. پھر اسی طرح بعض اوقات آپ کچھ خرید فروخت کرنے کے لیے نکلتے ہیں گھر سے یا کسی انسان کے ساتھ کوئی معاملہ کرتے ہیں تو کسی بات پر آرگیومنٹ ہو جاتی ہے, بحث مباحثہ یا تکرار شروع ہو جاتی ہے. ایسے موقع پر صبر و تحمل سے کام لینا, اچھے اخلاق کا ثبوت دینا اور ایسی گفتگو سے پرہیز کرنا بھی بہت اجر و ثواب کا باعث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں اس شخص کو جنت کے کناروں پہ گھر دلوانے کی ضمانت دیتا ہوں جو حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے. اور آپ دیکھیں کہ جھگڑا کرتے کرتے پھر بعض اوقات گالی گلوچ کی نوبت آ جاتی ہے, بعض اوقات اس سے زیادہ تعلقات خراب ہو جاتے ہیں. اور روزے کی حالت میں یہ سب کچھ کرنا روزے کے لیے بھی نقصان دہ ہے اور روزہ جو ڈھال ہے اس میں شگاف کا ذریعہ بھی ہو سکتا ہے. نیکی کے یہ چھوٹے چھوٹے کام جن کو کرنے کے لیے کچھ بہت بڑی مشقت نہیں کرنا پڑتی, اگر آپ ان کو روزے کی حالت میں شعوری طور پر خوشی سے اچھے ارادے اور نیت کے ساتھ کرتے رہیں اور فاستبقوا الخیرات نیکیوں میں دوڑ لگائیں, تو انشاءاللہ آپ کے روزے عام روزوں کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ اجر و ثواب والے ہو جائیں گے. اور اسی کی تو تاکید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی کہ من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, کہ جس شخص نے رمضان کے روزے ایمان اور احتساب کے ساتھ رکھے, اور احتساب کا مطلب کیا ہے کہ انسان اپنا جائزہ بھی لیتا رہے, حساب بھی کرتا رہے اور اپنے اچھے اعمال کے اجر کی توقع اللہ سبحانہ وتعالی سے رکھے, تو ایسے شخص کے وہ سب گناہ معاف کر دیے جائیں گے جو اس سے پہلے اس سے سرزد ہوئے ہوں گے. رمضان میں ایک اور نیکی جو سب کر تو نہیں سکتے لیکن اس کی نیت کر سکتے ہیں, اس کا شوق اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں, اس کی خواہش کر سکتے ہیں, اس کی تمنا کر سکتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت تو بہت وسیع ہے. ایک شخص اگر نیک کام کی نیت کر لیتا ہے اور کسی وجہ سے کر نہیں پاتا یا اس کو موقع نہیں ملتا تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی اجر و ثواب عطا کرتے ہیں. اور وہ نیکی ہے رمضان میں عمرہ کرنا. حضرت عطا کہتے ہیں, میں نے حضرت عبداللہ بن عباس سے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی ایک عورت سے فرمایا, تم ہمارے ساتھ حج پر کیوں نہیں چلتی؟ عورت نے عرض کیا, ہمارے پاس صرف دو اونٹ تھے, ایک پر میرا شوہر اور بیٹا دونوں حج کے لیے گئے ہیں, اب ایک اونٹ گھر میں ہے جس پر ہم پانی وغیرہ لاتے ہیں. آپ نے فرمایا, اچھا جب رمضان آئے تو عمرہ کر لینا, اس کا ثواب بھی حج کے برابر ہے. گویا عام دنوں کا عمرہ اگر رمضان میں کیا جائے تو حج برابر ثواب ملتا ہے. جس کسی کو یہ توفیق نصیب ہو اسے اس معاملے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری ان کوششوں کو قبول فرمائے. ناظرین, اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. کل تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.